السلام عليكم، میں ہوں وجیہ الحسن. ٹوڈے دا ٹاپک آف مائی ڈسکشن از رائبوسومز. رائبوسومز یو کیریوٹک سیلز اور پرو کیریوٹک سیلز میں موجود آرگنیلز ہیں، لیکن ان کی آؤٹر موسٹ باؤنڈری پہ میمبرین پریزنٹ نہیں ہوتی. بیسیکلی تو یہ گرینیولر اسٹرکچرز ہیں. اگر ان کو مائکروسکوپ میں آبزرو کیا جائے تو یہ جو رائبوسومز ہیں جسٹ لائک گرینیولس کی طرح ہمیں نظر آتے ہیں. تو ہم انہیں بولتے ہیں یہ پروٹین فیکٹریز ہیں، یعنی کہ سیلز کی جو پروٹین پریپیئر کرنے کا کام ہے وہ رائبوسومز کرتے ہیں. ڈیٹیل اسٹرکچر سے پتہ چلتا ہے کہ رائبوسومز کا ایک لارج اور ایک اسمال سب یونٹ ہوتے ہیں. پروٹین پریپیئر کرنے کے لیے رائبوسومز یہ جو سنگل اسٹرینڈڈ آر این اے ہیں اس پہ موجود جینس کو ریڈ کرتے ہیں اور اسپیسیفک پروٹین سنتھسائز کرتے ہیں. رائبوسومز یا تو سائٹوپلازم میں فریلی فلوٹ کرتے ہیں یا پھر یہ اینڈوپلازمک ریٹیکولم کے ساتھ بھی اٹیچ ہوتے ہیں. تو یہ سیل کے اندر ان کی ڈسٹریبیوشن ہے. بیسیکلی یہ نیوکلیس میں سنتھسائزڈ ہوتے ہیں ود ان نیوکلیولس، اور نیوکلیئر پورس سے ہوتے ہوئے اینڈوپلازمک ریٹیکولم میں آتے ہیں اور دین پھر سائٹوپلازم میں یہ فلوٹ کرتے ہیں. رائبوسومز کی جو کمپوزیشن ہے، یعنی کہ یہ کس چیز کے بنے ہوتے ہیں، ان کے اندر آر این اے پریزنٹ ہوتے ہیں اور پروٹینز ہوتے ہیں ایکول اماؤنٹ میں. یعنی کہ رائبوسومل آر این اے ہوگا، آر آر این اے، اور یہ نیوکلیس کے اندر جو ایک ڈارک اسپاٹ ہوتے ہیں نیوکلیولس، وہاں پہ سنتھسائزڈ کیے جاتے ہیں. یعنی کہ یہ جو رائبوسومل آر این اے ہے بنتا تو یہ ڈی این اے سے ہی ہے، اینڈ دین رائبوسومل پروٹینز اور رائبوسومل آر این اے کی ایکول اماؤنٹس کو ملا کر رائبوسومز پریپیئر کیے جاتے ہیں. تو رائبوسومز کو پھر ہم ایک اسپیسیفک نیم بھی دیتے ہیں، رائبو نیوکلیو پروٹینز، کیونکہ یہ نیوکلیس کے نیوکلیولس میں پریپیئر ہو رہے ہیں اس لیے انہیں رائبو نیوکلیو پروٹینز کا نام دیا جاتا ہے. دا موسٹ امپورٹنٹ فنکشن آف رائبوسومز، رائبوسومز یہ جو سنگل اسٹینڈرڈ آر این اے ہوتے ہیں اس کے سرفیسز پہ اٹیچ ہو جاتے ہیں اور اسپیسیفک پروٹینز پریپیئر کرتے ہیں. رائبوسومز کے دو یونٹس لارج اینڈ اسمال سب یونٹس، پہلے تو یہ سیپریٹ رہتے ہیں، دین پھر میگنیشیم آئنس کی وجہ سے میگنیشیم آئنس ان دونوں سب یونٹس کو اٹیچ کرواتے ہیں. جب یہ مینی رائبوسومز ایک آر این اے پہ اٹیچ ہو جاتے ہیں تو یہ پولی سوم بناتے ہیں. پولی مین مینی، سوم مین باڈی. تو یہ پولی سومل اسٹرکچر جو ہے یہ پروٹین کی پریپریشن میں ہیلپ کرتا ہے. یہ پروٹین فریگمنٹس ہے، اس کو تیار کرنے کے لیے اس پروٹین فریگمنٹ کو یہ پروٹین فریگمنٹ پریپیئر کرنے کے لیے رائبوسومز اس آر این اے کے اوپر، رائبو نیوکلک ایسڈ آر این اے کے اوپر جو جینیٹک انفارمیشن ہے اسے ریڈ کرتے ہیں. دا موسٹ امپورٹنٹ فنکشن آف رائبوسوم از پروٹین فارمیشن. پرو کیریوٹک رائبوسومز یعنی کہ جو بیکٹیریل رائبوسومز ہیں، اور جو یو کیریوٹک رائبوسوم یعنی کہ پلانٹس اور اینیمل سیلز میں جو رائبوسومز ہوتے ہیں ان میں سائز کا ڈفرینس ہے. پرو کیریوٹک رائبوسومز جو ہیں وہ یو کیریوٹک رائبوسوم سے سلائٹلی اسمالر ہوتے ہیں. تھرو آؤٹ دا سیل جو رائبوسومز ہیں وہ ڈسٹریبیوٹیڈ ہوتے ہیں، اور ایسے سیلز جو پروٹینز ابنڈنٹلی پروڈیوس کرتے ہیں، یعنی کہ ایسے سیلز جن کے لیے پروٹینز بہت امپورٹنٹ ہیں، مے بی وہ انزائمز بھی ہو سکتے ہیں، ہارمونز بھی ہو سکتے ہیں، تو ایسے سیلز میں جو رائبوسومز ہیں وہ تھرو آؤٹ دا سیل پورے سیل میں ایکولی ڈسٹریبیوٹیڈ ہوتے ہیں،